بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبید اللہ نے نافع سے انہوں نے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص غلہ خریدے تو وہ اسے پورا کر لینے تک آگے فروخت نہ کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.